बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मुआलिज मुज्तबा हाशमी, लाहौर पंजाब पाकिस्तान से। आपके लिए हमेशा से दुआ गो कि अल्लाह ताला आपको अच्छी सेहत में रखे। दोस्तों, आज का टॉपिक है काबूस, ख्वाब में डरना, नींद में डरना। पिछले दिनों हमारे सोशल मीडिया पे ऐसी पिक्चर अपलोड हुई थी कि जिसमें कोई शख्स सोया हुआ है और उसके ऊपर एक ऐसा उन्होंने इमेज, इंसानी इमेज रखा हुआ है जिस तरह कोई जिन या आसेब टाइप, और वो उसको यानी कि उसको जगा रहा है या उसके ऊपर वज़न डाल रहा है। तो दोस्तों, हमारी तिब्ब यूनानी में ऐसी कैफियत को काबूस कहते हैं। इसमें मरीज़ नींद की हालत में खौफनाक डरावने ख्वाब देखता है, मुख्तलिफ़ वसावस का वो शिकार होता है और उसे सोते हुए ऐसा महसूस होता है कि उसके सीने पर कोई बैठा हुआ है और उसका गला दबा रहा है या उसको पानी में डबो रहा है या कोई गैर मामूली भारी चीज़ उसके ऊपर गिरी पड़ी है जिसके बायस उसका दम घुट रहा है और बोलने और हिलने जुलने से वो माजूर है, और वो इस हालत में निकलने की कोशिश करता है और इसी कशमकश और घबराहट में वो चौंक कर जाग उठता है। दोस्तों, तिब्ब यूनानी में हम लोग अतिबा इकराम के नज़दीक ये बीमारी सख्ता मालिखोलिया या मिर्गी का पेश खैमा साबित हो सकती है, यानी इसकी अगली कैफियत इन बीमारियों की शक्ल में आपके सामने आ सकती है। लेकिन आम लोग मिर्गी की मानिद या मालिखोलिया की मानिद, यानी कि इसको वो असेब या जिन जिस तरह चिमट जाते हैं, आम ज़ुबान में बोला जाता है, वो इसको यही ख्याल करते हैं। दोस्तों, ऐसा हरगिज़ नहीं है। आपके जिस्म के अंदर जो कुछ भी चल रहा होता है उसका आउटकम ही बाहर के लोगों को नज़र आ रहा होता है। तो अगर हम इसको असबाब की तरफ ध्यान दें या उस पर थोड़ा सा गौर करें तो दोस्तों, ये आपके मैदे के मसाइल का आउटकम है, यानी कि ये आपका हज़म की खराबी का एक नतीजा है। जब आप खाना खाते ही सो जाते हैं और सीधे लेट जाते हैं तो आपको खौफनाक ख्वाब नज़र आते हैं और ये हालत आपको डिस्टर्ब कर देती है। चूँकि बदहज़मी में आसाब यानी कि नर्व्स में एक अज़ियत पैदा होती है, एक तकलीफ़ पैदा होती है, एक परेशानी पैदा होती है, जिससे पसलियों के दरमियान आपके मसल्स और आपका जो हिजाब हाजिज़ यानी कि आपका जो उसमें एक सख्ती पैदा होती है, अकड़ाव पैदा होता है। तो ऐसी सूरत में फिर आप की जो नॉर्मल कंडीशंस हैं उसमें आप एबनॉर्मल कंडीशंस में दाखिल हो जाते हैं। बदहज़मी के अलावा भी इसकी वजूहात हैं दोस्तों, यानी आपको रंजो गम है, आपको खौफ है, वहशत आपके ऊपर तारी है, दिमागी मेहनत की कसरत है आपके ऊपर, और इस तरह से सिगरेट नोशी भी इसके साथ एक बहुत बड़ा मसला है। और दोस्तों, ज़रूरी नहीं है कि आप कोई वायलेशन ही करें तो आप इस बीमारी को फ़ेस करें। बाज़ का बच्चों में दांत निकलने के ज़माने में ये प्रॉब्लम उनके साथ आ सकती है। पेट के कीड़े, ठीक है, उसमें ये प्रॉब्लम उनको आ सकती है, इसका सबब बन सकता है। दोस्तों, अगर हम देखें इसकी अलामात तो नींद की हालत में खौफनाक ख्वाब आपको नज़र आते हैं और बिल्कुल आप इस तरह से होते हैं जैसे आप किसी बहुत भारी चीज़ के नीचे आप दब से गए हैं और उसके बाद आप चौंक कर बाज़ का उठ भी जाते हैं। ऐसी सूरत में आप लोग यानी कि जो आम देखने वाला शख्स है वो बाज़ आपके ऊपर ये बात लगा भी देता है कि शायद इसके ऊपर कोई असेब है या कोई साया है। सांस आपका फूल जाता है बाज़, ठीक है, और पसीना बहुत ज़्यादा आपको उस कंडीशन में आ सकता है। और जब आप ख्वाब की हालत में होते हैं तो आपकी बड़ी कोशिश होती है कि आप उस कैफियत से अपने आप को बाहर निकालें। तो दोस्तों, इन हालात में आपके लिए जो बेस्ट सलूशन है वो ये है कि आप अपने हज़म की इस्लाह करें, उस हज़म को आप बेहतर करें। उसके लिए आपको मैंने एक चीज़ बहुत पहले बताई थी कि कॉन्स्टिपेशन जो है वो उम्मुल अमराज के नाम से जानी जाती है। कब्ज़ एक बहुत बड़ी इसकी वजह है। अगेन इसके पीछे भी कब्ज़ ही वजह बन रही है। तो कब्ज़ के लिए दोस्तों आप उसका इलाज करें। उसमें मैंने आपको 3 बड़े आसान से तरीके बताए थे कि रात सोते हुए आप किसी शरबत में कोई शरबत मुलय्यन आप ले लें,
یا کوئی بھی شربت یا دودھ یا پانی میں آپ 1 چمچ اسبگول چھلکا اسبگول آپ شامل کر کے آپ رات کو اس کو پی کے سوئیں۔ مربع ہڑڑ کے آپ 2 دانے نیم گرم دودھ کے ساتھ آپ پی کے سوئیں، اور اس طرح سے اگر آپ روغن بادام آپ کو اویلیبل ہے تو وہ آپ 1 چمچ رات کو لازمی پی کر سوئیں۔ یعنی کہ مقصد ہے کہ آپ نے قبض کو اپنے اوپر، یعنی اس کا مریض نہیں آپ نے بننا۔ اور گلقند کا ایک آپ کو میں نے فارمولہ گلقند کا بھی بتایا تھا کہ 1 چمچ گلقند کی آپ نیم گرم دودھ کے ساتھ آپ کھائیں، رات کو سوئیں، اور تاکہ قبض آپ کو نہ ہو، گیسز آپ کے دماغ پر نہ چڑھیں اور آپ اس پریشانی میں مبتلا نہ ہوں۔ ٹھیک ہے، اس طرح سے کچھ ہماری یونانی طب میں مصطلحات ہیں بڑے محفوظ کہ جو آپ کو جلاب کی کیفیت میں نہیں لے کے آتے اور آپ کی غیر طبی اخلاق کا اخراج بھی وہ کر دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے دوستو، تو چونکہ جو ادویاتی نسخہ جات ہیں اس میں تھوڑا سا ایوائڈ کرتا ہوں وہ بتاتے ہوئے کہ آپ لوگ اس میں فوری طور پہ بنانے کی طرف چلے جاتے ہیں۔ آپ کے مزاج کا، آپ کی نبض کا، آپ کے ڈائگنوز کا ایکچول آپ کو نہیں پتہ ہوتا، تو اس لیے میں وہی آپ کو طریقہ بتاؤں گا جس میں آپ سیفلی اپنے آپ کو پریکاشنری میجرز کے طور پہ اپنے آپ کو کیور کر سکیں، اپنے آپ کو ٹھیک کر سکیں۔ تو دوستو، جہاں تک پرہیز کی بات ہے، اس میں قابض بادی دیر ہضم چیزیں جو کہ قبض کرتی ہیں ان سے آپ اپنے آپ کو بچائیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے وہ کون سی چیزیں ہیں، کیونکہ ٹیکنیکل ٹرمز ہیں، تو اس میں دوستو گوبھی ہے، مٹر، آلو، اروی، ماش کی دال، اور تیل اور گھی جو پروسیسڈ ہے، یہ آپ کے لیے بڑی پرابلم کریٹ کرتا ہے۔ اور اس طرح سے آپ جو مرغن غذائیں کھاتے ہیں، حلوہ پوڑی اور پوڑا اور یہ کچوری اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں، ان سے آپ بچیں۔ اور اس طرح سے آپ دوستو مطلب حلوہ جات، مطلب میٹھے سے بھی اپنے آپ کو ایوائڈ کریں۔ ٹھیک ہے، اس طرح سے پیاز، لہسن، مسور کی دال وغیرہ کھانے سے بھی آپ پرہیز کریں تاکہ آپ کے معدے پہ بھار نہ پیدا ہو اور گیسز کریٹ نہ ہوں جو کہ آپ کے لیے کسی مسئلے کا جو ہے وہ وجہ بن جائے۔ ٹھیک ہے، اور بھوک کے ساتھ کھانا کھائیں، اور کھانا کھاتے ہوئے تھوڑی سی بھوک رہی تو کھانا چھوڑ دیں۔ بہت اچھا اصول ہے، کھانا کھاتے ہی فوراً آپ نہ سو جائیں۔ ٹھیک ہے، بلکہ کم از کم 2 گھنٹے یا 3 گھنٹہ بعد آپ سوئیں، جبکہ معدے کے اوپر غذا کا پروسیس ہو چکا ہو، اس کے بعد آپ سونے کی تیاری کریں، اور سیدھا بالکل نہ لیٹیں۔ ٹھیک ہے، کھانا کھانے کے بعد کچھ دیر اگر چہل قدمی آپ کر لیں تو وہ بھی آپ کے لیے ایک بہت اچھی ایک سمجھ لیں کہ ایک میئر ہے اس بیماری سے بچنے کے لیے۔ اور جو آپ کا سونے کا ہے وہ کروٹ کے بل آپ سوئیں، تاکہ آپ کو جو ہے آپ کروٹ آپ بدلتے بھی رہیں، تاکہ آپ کو جو ہے نا وہ آپ کا گیسز وغیرہ جو ہے نا ان کے اکٹھے ہونے کا خدشہ بھی نہ رہے۔ دوستو، ایک خاص غذا ہے اس میں، اس کا اگر آپ کر لیں اہتمام تو بہت اچھی بات ہے۔ وہ یہ ہے کہ آپ بکری کا گوشت اگر آپ کو میسر آ جائے تو وہ شوربے کے ساتھ آپ اس کا استعمال کریں، بہترین چیز ہے اس کام کے لیے۔ زود ہضم ہے، جلدی ہضم ہو جاتی ہے، جتنی لائٹ غذا ہوگی وہ اتنی ہی جلدی آپ کے خون میں شامل ہو کے آپ کو انرجی پرووائڈ کرے گی۔ اس طرح سے دوستو، آپ کی مونگ کی دال ہے، اچھا مونگ اور ماش میں دیکھ لیجیے گا، ماش سے میں آپ کو منع کر رہا ہوں اور مونگ کی آپ کو میں ہدایت کر رہا ہوں۔ مونگ کی دال ہے، سبزیوں میں شلگم ہے آپ کا، چقندر، پالک وغیرہ روٹی کے ساتھ آپ کھائیں، اور یخنی، ٹھیک ہے، دیسی مرغ میسر ہے تو اس کی یخنی اور شوربہ اس کا آپ رکھیں، اور پودینے والی چٹنی اور زیرہ، ٹھیک ہے، اس کا آپ اضافہ کر کے آپ اس کو اپنے ہر کھانے میں شامل کریں۔ اور دوستو، لاسٹ پہ مربع جات میں آپ ادرک کا مربع استعمال کریں، تو میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی آپ اس کابوس جیسے نامراد مرض سے آپ چھٹکارا پا لیں گے۔ اور پیرنٹس کو میرا یہی مشورہ ہے کہ اپنے بچوں کو ضرور واچ کریں، اور کبھی کسی توہمات یا اس طرح کی کسی فیلنگس میں نہ آ جائیں کہ جس میں فوری طور پہ آپ یہ سمجھ بیٹھیں کہ ہمارے بچے پہ کوئی سایہ ہے، کوئی آسیب ہے، کوئی جن ہے۔ ایسا دوستو کچھ بھی نہیں ہوتا، آپ ان کے ہضم کی اصلاح کر دیں۔ میرے انشاءاللہ تعالی ان ویڈیوز میں آپ معدے کے اوپر آنے والے دنوں میں لیکچرز آئیں گے کہ آپ جتنا اچھا آپ کا ہضم ہوگا اتنا آپ بیماریوں سے دور چلے جائیں گے اور آپ صحت کی طرف لوٹ آئیں گے۔ اور بہت دعاؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اور بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ پھر سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔